This news update is brought to you by Coco's Grill House and Desserts, Rochdale. Visit our 100-seater restaurant and enjoy the food and atmosphere. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। पक्की खबर न्यूज़ अपडेट के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। जब कानून का ड्राफ्ट ही नहीं दिया तो इत्तफाक राय किस चीज़ पर पैदा करना है? बैरिस्टर गोहर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मीडिया से गुफ्तगू में चेयरमैन PTI बैरिस्टर गोहर ने कहा है कि हमें मसूदा ही नहीं दिया गया, सिर्फ कुछ मालूमात दी गई हैं। जब मसूदा ही नहीं मिला तो इत्तफाक किस चीज़ पर पैदा करना है? हमारा पहला मुतालबा था कि मसूदा हमें दिया जाए, हम इसे देखेंगे। बैरिस्टर गोहर ने मजीद कहा है कि जो मसूदा लीक हुआ है इसके साथ कोई भी इत्तफाक नहीं कर सकता है। ये जजेस को इनको मर्जी के बगैर ट्रांसफर करेंगे। इसका मतलब जब मर्जी जज को ट्रांसफर कर दिया जाएगा और अगर कोई जज नहीं जाता तो इससे इस्तीफा लिया जाएगा। अदलिया पर कदगन लग जाएगी। जिस तरह नया कोर्ट बन रहा है इस तरह तो ये सुप्रीम कोर्ट से सारे इख्तियारात ले लेंगे। हमारा यही सवाल था कि अगर आप आईनी तरमीम करना चाहते हैं तो तमाम जमातों से मुशावरत करें। इमरान खान के मिलिट्री ट्रायल की फिलहाल कोई इतला नहीं। वजारत दफा हाई कोर्ट के जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने बानी PTI के मुमकिना मिलिट्री ट्रायल और फौजी तहवील में देने के खिलाफ दरख्वास्त पर समाअत की। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने पूछा कि मिलिट्री हिरासत में देना हो तो तरीकाकार क्या होता है। इमरान के ट्रायल से मुतालिक सियासतदानों और फौजी अफसर के बयानात की खबरें रिकॉर्ड पर चलाई गई हैं। अगर बयानात किसी अफसर की तरफ से आए तो वो संजीदा हैं। इमरान खान का मिलिट्री ट्रायल होगा या नहीं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हुक्म से वजाहत तलब। एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने जवाब दिया कि वजारत दफा के पास आज 3 तक मिलिट्री हिरासत ट्रायल की कोई इतला नहीं। वजारत दफा की तरफ से बयान दे रहा हूँ कि ऐसी कोई चीज़ अभी नहीं आई। अगर कोई दरख्वास्त आई है तो फिर भी कानून के मुताबिक कार्रवाई की जाएगी। अदालत ने हुकूमत से वाजिया मौक़िफ़ तलब करते हुए केस की समाअत आइंदा मंगल तक मुलतवी कर दी। एक्स बंदिश का केस। चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट मौक़िफ़ तब्दील करने पर PTI के वकील पर बरहम। एक्स की बंदिश के मामले पर PTI की जानिब से वज़ारत दाखिला की नोटिफिकेशन की वापसी के बयान पर नज़रसानी की दरख्वास्त सिंध हाई कोर्ट में हुई। PTI की जानिब से मौक़िफ़ तब्दील करने पर चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट ने बरहमी का इज़हार करते हुए इस्तफसार किया, ये प्रोफेशनल मिसकंडक्ट है या गलत बयानी। आपको ये हदायत किसने दी? नाम बताएं। हमें यकीन है कि हदायत जारी हुई होंगी। चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट का कहना था कि डिप्टी अटॉर्नी जनरल भी इस मौके पर खामोश रहे। इस मामले पर चेयरमैन PTI को तलब कर सकते हैं। हम इस पर तौहीन अदालत की कार्रवाई करेंगे। अदालत ने कहा है कि हम अभी ना हुक्मनामा वापस ले रहे हैं ना तरमीम कर रहे हैं। अदालत ने PTI की दरख्वास्त दीगर दरख्वास्तों के साथ यकजा कर दी और केस की मज़ीद समाअत 24 सितंबर तक मुलतवी कर दी। वज़ीर-ए-आज़म ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी की मंजूरी दे दी। वफाकी वज़ारत ख़ज़ाना की जानिब से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। नोटिफिकेशन के मुताबिक पेट्रोल की नई कीमत 249 रुपये 10 पैसे फ़ी लीटर मुकर्रर की गई है। डीजल की नई कीमत 249 रुपये 69 पैसे फ़ी लीटर मुकर्रर की गई है। वज़ारत ख़ज़ाना के मुताबिक मिट्टी के तेल की नई कीमत 158 रुपये 47 पैसे फ़ी लीटर मुकर्रर की गई है। लाइट डीजल ऑयल की नई कीमत 141 रुपये 93 पैसे फ़ी लीटर मुकर्रर की गई है। पेट्रोलियम मसनूआत की नई कीमतों का इतलाक आज रात 12 बजे से हो गया है। ज़राए का कहना है कि वज़ीर-ए-आज़म को पेट्रोलियम मसनूआत का मुकम्मल रिलीफ मुंतकिल न करने का मशवरा दिया गया था। वज़ीर-ए-आज़म को जुज़वी रिलीफ मुंतकिल करने की तजवीज़ दी गई थी। सरज़मीन राशडेल में मिलाद कमेटी राशडेल के ज़ेर एहतमाम आकाए दो जहां नबी रहमत हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासादत का रूह परवर जुलूस निकाला गया, जिसमें जयद उलमा किराम के अलावा बड़ों, बूढ़ों और बच्चों ने बहुत बड़ी तादाद में शिरकत की। जुलूस के रास्तों में फ़िज़ा दुरूद व सलाम की सदाओं से गूंजती रही। मज़ीद अहवाल जानते हैं ब्यूरो चीफ UK राजा वाजिद की इस रिपोर्ट में। सरज़मीन राशडेल में मिलाद कमेटी राशडेल के ज़ेर एहतमाम आकाए दो जहां नबी रहमत हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बाशहादत का रूह परवर जुलूस निकाला गया, जिसमें बारिश और मौसम की खराबी के बावजूद जयद उलमाए किराम के अलावा बड़ों, बूढ़ों और बच्चों ने बहुत बड़ी तादाद में शिरकत की। जुलूस का आगाज़ अल-कबा जामे मस्जिद से खुसूसी दुआ के बाद शुरू हुआ। जुलूस के रास्ते में फ़ज़ा दुरूद व सलाम की सदाओं से गूंजती रही।
وسلم دائما أبدا على جلوس راشدل کی مختلف گلیوں سے ہوتا ہوا فیضان مدینہ جا کر اختتام پذیر ہوا، جہاں پر جلوس کے شرکاء کی گرما گرم چائے، سموسوں، پکوڑوں، مٹھائی اور جلیبی سے تواضع کی گئی۔ آخر میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں صلوات و سلام کا نذرانہ پیش کیا گیا اور تمام امت مسلمہ کے لیے دعا کرائی گئی۔ پروردگار عالم غلامان مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلامیان روچڈل نے سرکار کی ولادت باصحابت پر جن مسرتوں کا اس بارش کے موسم اور سرد موسم میں باہر نکل کر اظہار محبت کیا ہے، میرے مالک ان تمام بزرگوں، حضرات علماء کرام، مساجد کمیٹیاں اور دیگر احباب اور تمام غلامان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، چھوٹے بڑے بچے بزرگ، میرے مالک خالصتاً تیری رضا اور تیرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشنودی کے لیے نکلے ہیں۔ نعرہ تکبیر و رسالت اور سرکار کی غلامی کا درود و سلام اور سرکار کی عظمتوں کے اظہار کی صورت میں اظہار کیا، میرے مالک سب کے ایمان کی حفاظت فرما۔ بارش اور خراب موسم کے باوجود درود و سلام کی صدائیں بلند کرتا شمع رسالت کے پروانوں کا یہ جلوس اس بات کی دلیل ہے کہ آپ کے امتیوں کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کس قدر عقیدت، محبت اور والہانہ پیار ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ راجہ واجد، پکی خبر، راشڈل، گریٹر مانچسٹر۔ گلشن اسلامیہ فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام جشن عید میلاد النبی کے سالانہ جلوس کا انعقاد بولٹن کے مکہ مسجد سے کیا گیا، جس میں بڑی تعداد میں عاشقان رسول نے شرکت کی۔ اس موقع پر فضا سرکار کی آمد مرحبا، لجپال کی آمد مرحبا کے نعروں سے گونجتی رہی۔ جلوس کے شرکاء نعتوں کے نذرانے پیش کرتے ہوئے مختلف راستوں سے گزرے۔ جلوس کی قیادت پیر صوفی محمد اصغر اسلمی نے کی۔ جلوس کا مزید احوال جانتے ہیں بیورو چیف UK راجہ واجد کی اس رپورٹ میں۔ گلشن اسلامیہ فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام جشن عید میلاد النبی کے سالانہ جلوس کا انعقاد بولٹن کی مکہ مسجد سے کیا گیا، جس میں بڑی تعداد میں عاشقان رسول نے شرکت کی۔ اس موقع پر فضا سرکار کی آمد مرحبا، لجپال کی آمد مرحبا کے نعروں سے گونجتی رہی۔ جلوس کے شرکاء نعتوں کے نذرانے پیش کرتے ہوئے مختلف راستوں سے گزرے۔ جلوس کی قیادت پیر صوفی محمد اصغر اسلمی نے کی۔ اس موقع پر میڈیا سے بات کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دنیا میں تشریف لا کر کفر کے اندھیروں کو مٹا کے رکھ دیا اور اسلام کی نورانی کرنیں پوری دنیا میں پھیلا دی۔ جلوس میں برطانیہ اور یورپ سے بڑی تعداد میں نوجوانوں اور بزرگوں نے بھرپور شرکت کی۔ جلوس مختلف راستوں سے گزرتا ہوا 3D سینٹر پر جا کر اختتام پذیر ہوا، جہاں خواجہ پیر محمد اسلم کے سالانہ عرس مبارک کی تقریبات کا انعقاد کیا گیا۔ اس موقع پر احمد رضا قادری، عثمان عبید قادری اور دیگر نے نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کی، جبکہ صاحبزادہ ریاض احمد اسلمی، پیر محمد اصغر صوفی محمود، نواز بشیر جلالی، علامہ محمد انیف ساکی، علامہ عبد الرسول نے جلوس کے شرکاء سے خطاب کیا۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ راجہ واجد، پکی خبر، بولٹن، گریٹر مانچسٹر۔ کہتے ہیں کہ علم حاصل کرو چاہے چین جانا پڑے۔ اسی مقولے پر عمل پیرا ہو کر سعودی عرب کے ساحلی شہر الجبیل میں عربین گولف انٹرنیشنل اسکول کی افتتاحی تقریب منعقد کی گئی، جس میں اساتذہ سمیت بچوں اور ان کے والدین نے شرکت کرتے ہوئے ایک معیاری اسکول کھولنے پر خوشی کا اظہار کیا۔ مزید دیکھتے ہیں سعودی عرب سے ہمارے نمائندہ خصوصی عابد شمعون چاند کی اس رپورٹ میں۔ سعودی عرب کے ساحلی شہر الجبیل میں ازبین گولف انٹرنیشنل اسکول کی افتتاحی تقریب منعقد کی گئی، جس میں اساتذہ سمیت بچوں اور ان کے والدین نے شرکت کرتے ہوئے ایک معیاری اسکول کھولنے پر
خوشی کا اظہار کیا۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے اسکول کے ڈائریکٹر پرویز اختر کا کہنا تھا کہ علم کو فروغ دینا ہم سب کا اولین فریضہ ہے۔ بچوں کی تعلیم نہ صرف ہماری انفرادی بلکہ اجتماعی ذمہ داری ہے۔ اس مقصد کے لیے ہم سب کو متحد ہونا ہوگا۔ معیاری تعلیم حاصل کرنا ہر بچے کا بنیادی حق ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری رب زدنی علما۔ سب سے پہلے تو میں عربین گرل انٹرنیشنل اسکول الجبیل سعودی عرب میں آپ تمام میڈیا چینلز اور ان کے نمائندوں کا یہاں پہ خیر مقدم کرتا ہوں اور آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ ہمارے اسکول میں تشریف لائے اور ہم جو خدمات علمی میدان میں، تعلیمی میدان میں یہاں پہ موجود تمام کمیونٹیز انکلوڈنگ پاکستانی، انڈین، ایجپشین، بنگلہ دیشی، سری لنکن، الحمدللہ جو ہم خدمات سر کر رہے ہیں تو ان کو اجاگر کرنے کے لیے آپ یہاں تشریف لائے۔ اسکول پرنسپل وجیہ آزادی نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ عصر حاضر میں سماجی اقتصادی مقاصد کا حصول معیاری نظام تعلیم کے بغیر ممکن نہیں۔ تعلیم کا سب سے بنیادی مقصد انسان کو اس کی پہچان اور تخلیق کے مقاصد سے آگاہ کرنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں وجیہہ زاہدی، پرنسپل عربین گرلف انٹرنیشنل اسکول جبیل۔ اپنا تعارف میں کچھ انداز میں کروانا چاہوں گی کہ میں نے اپنے کریئر کا آغاز جبیل شہر کے ایک تعلیمی ادارے سے کیا اور پھر سر پرویز اختر ملک کی رہنمائی میں نے پاکستان انٹرنیشنل اسکول جبیل میں 8 سال تعلیم سے منسلک رہی۔ سر کے مشن کو سمجھتے ہوئے ان کا ساتھ دینے کا فیصلہ کیا اور سر پرویز کے ساتھ اس ادارے کو جوائن کیا۔ اس ادارے کا قیام کا مقصد صرف اور صرف جبیل میں موجود والدین کی پریشانیوں کو سمجھتے ہوئے کم فیس کے تحت اعلیٰ معیاری تعلیم فراہم کرنا ہے۔ نہ کہ صرف ہم نے اپر گریڈز پہ کام کیا بلکہ ہم نے مونٹیسری، ایکوپ مونٹیسری اور کلرفل کنڈر گارڈن کا بھی آغاز کیا۔ آج جبیل میں رہنے والی تمام نیشنلٹیز کم فیس کے ساتھ اپنے بچوں کو ایکوپ مونٹیسری میں بھیج سکتے ہیں اور وہی تمام سہولیات استعمال کر سکتے ہیں جو یہاں کے مہنگے ترین اسکول مہیا کر رہے ہیں۔ اسکول انتظامیہ کا کہنا تھا کہ الجبیل میں یہ اسکول اپنی نوعیت کا منفرد ادارہ ہوگا جس میں کسی بھی قومیت کا بچہ تعلیم سے محروم نہیں رہے گا۔ بچوں کو تعلیم کے ساتھ ساتھ اخلاقی اور مذہبی تربیت بھی ہماری اولین ترجیح ہوگی۔ عابد شامون چاند، پکی خبر، سعودی عرب۔ سعودی عرب کے معروف تخیل ادبی فورم کے زیر تمام الریاض میں عالمی مشاعرے کا انعقاد کیا گیا جس میں پاکستان سمیت بحرین، کویت اور سعودی عرب کے شعراء نے اپنا اپنا کلام سنا کر سامعین کے دل جیت لیے۔ مزید دیکھتے ہیں سعودی عرب سے عابد شمعون چاند کی اس رپورٹ میں۔ سعودی عرب کے معروف تخیل ادبی فورم کے زیر اہتمام الریاض میں عالمی مشاعرے کا انعقاد کیا گیا جس میں پاکستان سمیت بحرین، کویت اور سعودی عرب کے شعراء کرام نے اپنا اپنا کلام سنا کر سامعین کے دل جیت لیے۔ تقریب کے مہمانان خصوصی پاکستان سے آئے ہوئے عالمی شہرت یافتہ شعراء عمیر نجمی اور عمار اقبال نے تخیل ادبی فورم کی فروغ ادب کے لیے کی جانے والی کوششوں کو سراہتے ہوئے کہا کہ مشاعرے اور ادبی تقاریب ہماری زبان اور ثقافت کے فروغ کا اہم ذریعہ ہے۔ مشاعرے کے لیے اچھی شاعری اور باذوق سامعین کا ہونا ضروری ہے۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے فورم کے سرپرست اعلیٰ منصور محبوب چودھری نے کہا کہ معاشرے میں تعمیری سرگرمیوں کے فروغ اور مثبت انداز کی ترویج کے لیے ادب کا کردار بہت اہمیت کا حامل ہے۔ تقریب سے گوہر رفیق، صابر امانی، راشد محمود، عظمت اللہ بھٹا، شاہد ریاض، پیر اسد کمال، شاہد خیالوی، ساجدہ چودھری، فیصل اکرم گیلانی اور دیگر نے بھی اپنے کلام سے حاضرین کو خوب محظوظ کیا اور داد وصول کی۔ میری جستجو وہی تھا، میری آرزو وہی ہے۔ میری جستجو وہی تھا، میری آرزو وہی ہے۔ میرے پاس وہ نہیں ہے، میری چارسو وہی ہے۔ تقریب کے آخر میں مہمانان خصوصی شعراء کو تخیل ادبی ایوارڈ سے بھی نوازا گیا۔ عابد شمعون چاند، پکی خبر، سعودی عرب۔ خبر چاہے نیشنل ہو یا انٹرنیشنل، سیاست کے ایوانوں سے کھیل کے میدانوں تک، ہم رکھتے ہیں ہر خبر پر پکی نظر اور رکھتے ہیں آپ کو باخبر
24 घंटे 7 दिन सिर्फ और सिर्फ पक्की खबर पर। मोहम्मद आमिर ने टी20 में भारतीय बॉलर भुवनेश्वर कुमार का रिकॉर्ड तोड़ दिया। पाकिस्तानी फास्ट बॉलर मोहम्मद आमिर टी20 इंटरनेशनल में भुवनेश्वर कुमार का रिकॉर्ड तोड़ते हुए सबसे ज़्यादा मेडन ओवर कराने वाले दुनिया के तीसरे बॉलर बन गए हैं। मोहम्मद आमिर के टी20 क्रिकेट में मेडन ओवर्स की तादाद 25 हो गई है, जबकि भारतीय बॉलर भुवनेश्वर कुमार ने 24 मेडन ओवर्स करवा रखे हैं। पाकिस्तानी फास्ट बॉलर ने ये कारनामा कैरिबियन प्रीमियर लीग CPL खेलते हुए सरअंजाम दिया है। वो लीग में एंटीगुआ और बारबुडा फॉल्कन्स की नुमाइंदगी कर रहे हैं। इस फहरिस्त में सुनील नारायण 30 मेडन ओवर के साथ पहली और शकीब उल हसन 26 ओवर के साथ दूसरी पोजीशन पर मौजूद हैं। न्यूज स्टूडियो से फिलहाल के लिए इतना ही। मज़ीद न्यूज अपडेट के लिए देखते रहिए पक्की खबर। खबर चाहे नेशनल हो या इंटरनेशनल, सियासत के ऐवानों से खेल के मैदानों तक, हम रखते हैं हर खबर पर पक्की नजर और रखते हैं आपको बाखबर 24 घंटे 7 दिन सिर्फ और सिर्फ पक्की खबर पर।